وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عواصمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسنة المتصلين منا إلى الشيخ نبي عيسى محمد بن عيسى بن صمت بن الترمذي رحمه الله تعالى: اللهم انفعنا بعلومهم وعلومهم آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب ما جاء في التسليم على النساء. عورتوں کو سلام کرنے کا بیان. مسلم معاشرے میں جس طرح یہ بات ضروری ہے کہ مرد آپس میں ایک دوسرے کو سلام کریں، سلام کو خوب رواج دیں، یہ محبت کا باعث ہے، ایمان کی تکمیل ہے اور دخول جنت کا سبب ہے. ایسے ہی مسلم معاشرے کے اندر خواتین کو بھی چاہیے کہ وہ آپس میں ایک دوسری سے سلام کیا کریں، اس کو رواج دیں. یہ تو ہے مرد مرد کو سلام، عورت کا عورت کو سلام، اس میں تو کوئی مضايقہ ہی نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ آیا مرد حضرات عورتوں کو اور عورت مردوں کو سلام کر سکتی ہے یا نہیں. اس سلسلے میں مسئلہ یہ ہے کہ مردوں کا عورتوں کو اور عورتوں کا اجانب مردوں کو سلام کرنا جائز نہیں ہے. البتہ دو صورتیں جواز کی ہیں جن میں اجانب مرد غیر محرم عورتوں کو سلام کر سکتے اور عورتیں بھی اجانب کو سلام کر سکتی ہیں. دو صورتیں مستثنا ہیں. پہلی صورت یہ ہے کہ مرد ایسی عورت کو سلام کرے جو انتہائی بوڑھی ہو، ایسی بوڑھی جس کو چاہا نہ جاتا ہو، خواہشات جس کی جانب راغب نہ ہو، نفس کا میلان اس کی جانب نہ ہو، ایسی کبر سنی والی عورت بوڑھی اس سے سلام کرنا جائز ہے اگرچہ وہ اجنبی ہو. حدیث میں اس کا ثبوت موجود ہے. حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اس بوڑھی اماں کو سلام کیا کرتے تھے جو ہر جمعہ کو ان کی دعوت کیا کرتی تھی. دوسری صورت گنجائش کی، مرد ایسی عورت سے سلام کرے جو غیر محرم ہے، اجنبیہ ہے، لیکن وہ اپنے محرم کے ساتھ ہے. کوئی عورت اپنے شوہر کے ساتھ، باپ بھائی بیٹے کے ساتھ، محرم کے ساتھ ہے تو اس کو سلام کیا جا سکتا ہے. یا عورت عورتوں کے مجمع میں ہے تو عورتوں کے مجمع کو اجنبی مرد سلام کر سکتا ہے. جہاں فتنے کا اندیشہ نہ ہو وہاں مرد عورت کو اور عورت مردوں کو سلام کر سکتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا عورتوں کے مجمع کے پاس سے تو آپ نے ان کو سلام پیش فرمایا. اس سے معلوم ہوا کہ جہاں فتنے کا اندیشہ نہیں ہے وہاں مرد عورت کو اور عورت مرد کو سلام کر سکتی ہے. ظاہر ہے مردوں کا مجمع ہے، وہاں سے ایک جوان عورت گزر رہی ہے تو یہ جوان عورت گزرتے ہوئے مردوں کے مجمع کو اجتماعی سلام کر سکتی ہے،
اس لیے کہ یہاں فتنے کا اندیشہ نہیں ہے. ایسے ہی بہت ساری عورتیں ہیں وہاں سے کسی مرد کا گزر ہو رہا ہے تو بھی سلام کی گنجائش ہے, فتنے کا اندیشہ نہیں ہے. رہا تنے تنہا اجنبی عورت کو مرد کا سلام کرنا, جوان عورت کو یا جوان عورت کا مرد کو سلام کرنا, شرعاً اس کی گنجائش نہیں ہے, یہاں فتنے کا اندیشہ ہے. بس اگر کسی مسلمان نے اجنبی جوان کو سلام کیا تو اس عورت پر اس کا سلام کا جواب دینا ضروری نہیں ہے بلکہ جواب دینا مکروہ ہے. وبه قال حدثنا سعيد قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال حدثنا عبد الحميد بن غرام انه سمع شعر بن عوف يقول سمعت اسماء بنت يزيد تحدث ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مر في المسجد يوما وعصبه من النساء قعودا. رسول الله صلى الله عليه وسلم کا گزر مسجد میں سے ہوا ایک دن, دراحال کی عورتوں کا مجمع وہاں بیٹھا ہوا تھا. آپ علیہ السلام نے ہاتھ سے اشارہ کر کے سلام کیا, صرف ہاتھ سے نہیں بلکہ زبان سے سلام کے کلمات کو ادا کیا اور ہاتھ سے اشارہ کیا, یہ تسلیم ہے. راوی جو ہیں عبد الحمید, انہوں نے بھی اپنے ہاتھ سے اشارہ کر کے دکھلایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح عورتوں کے مجمع کو مخاطب کرنے کے لیے اشارہ کیا. قال احمد بن محمد لا باس بحديث عبد الحميد بن بهرام عن شارب عن شارب بن حوشب وقال محمد الشارب امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں عبد الحمید بن بهرام کی جو روایت ان کے استاد شہر بن حوشب سے مروی ہے ان میں کوئی حرج نہیں, وہ صحیح. پھر امام محمد اسماعیل بخاری علیہ الرحمۃ نے بھی شہر بن حوشب کے معاملے کو قوی کیا ہے, یعنی ان کی تقویت اور ان کی تائید کی ہے اور فرمایا انما تکلم فیہ ابن عام, سوائے ابن عام محدث کے ابن عام بصری کے علاوہ کسی نے بھی شہر ابن حوشب کے بارے میں کلام نہیں کیا. ثم روا عن ہلال ابن ابی زینب, پھر ابن عام نے ہلال ابن ابی زینب سے جو متکلم فی راوی ہے اس سے روایت کی ہے شہر ابن حوشب کے طریق سے, یعنی ابن عون نے اتنے بڑے محدث شہر ابن حوشب پر تو کلام کیا ہے اور ان سے کمزور اور ضعیف راوی ہلال ابن ابی زینب سے روایت لی ہے. یہ مثال ہے بارش سے بھاگے اور پرنالے کے نیچے کھڑے ہو گئے. قال محمد شاب حسن حديث وقوي امرهم وقال انما تكلم فيه ابن عون ثم روى بلال بن ابي زينب عن شهر بن حوشب وبه قال حدثنا قتاده قال حدثنا النضر بن شبيب عن ابن عون قال ان شهرا نزلكم قال ابو داود قال ان نضر تركه محيط عن فيه باب ما جاء في التسليم اذا دخل بيته. آدمی جب اپنے گھر میں یا کمرے میں داخل ہو تو اس کو چاہیے کہ سلام کرے, اگر گھر میں گھر والے موجود ہیں تب تو سلام کرنا ظاہر ہے, پھر تو سلام کے کلمات کہے گا اور السلام علیکم کہے گا, یہ عادت ہونی چاہیے. سنت ہے کہ گھر میں جب بھی داخل ہو, باہر سے آئے گھر میں داخل ہو یا کمرے میں, تو جو موجودین فی الحجرہ و فی البیت ہیں چاہیے کہ آنے والا ان کو سلام کرے, لیکن اگر گھر میں اور کمرے میں کوئی نہیں ہے تو پھر بھی سلام کرنا چاہیے, البتہ الفاظ سلام اب بدلیں گے, السلام علی عباد اللہ الصالحین کہنا چاہیے, اس سے فرشتے اور جو جن وغیرہ گھروں میں ہوتے ہیں ان پر سلامتی کی دعا ہوگی, وہ خوش ہو جائیں گے اور وہ اس کو تکلیف اور غضب نہیں پہنچائیں گے. اس لیے جب بھی گھر میں داخل ہو, کوئی ہو یا نہ ہو, سلام کرنا چاہیے. وبه قال حدثنا ابو حاتم الانصاري وسيم مسلم بن حاتم قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري عن ابي عن علي بن زيد عن سميد بن المسيب قال قال انس قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني اذا دخلت على اهلك فسلم تكون بركه عليك وعلى اهل بيتك. هذا حديث حسن صحيح غريب.
کے لیے اور آپ کے گھر والوں کے لیے باعث برکت و رحمت ہے. گفتگو سے پہلے کلام سے پہلے سلام ہونا چاہیے. جب بھی کسی سے ملاقات ہو تو بجائے اس کے کہ اس سے پہلے گفتگو کرے, خیر خیریت معلوم کرے اور کچھ پوچھے, اس سے پہلے سنت پر عمل کرتے ہوئے سلام کرنا چاہیے. بعد میں روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا السلام قبل الکلام, سلام مشروع ہے کلام اور گفتگو سے پہلے, گفتگو بعد میں پہلے سلام کے ذریعے ایک دوسرے کو امن و سلامتی کی دعا دینی چاہیے. اسی سند سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت اور ہے, آپ نے فرمایا لا تدعو احد الى الطعام حتى يسلم, تم کسی کو اپنے گھر کھانے پر نہ بلاؤ, کسی کی دعوت اور اکرام نہ کرو یہاں تک کہ وہ سلام کرنے لگے. یعنی جب تک کوئی سلام نہ کرے تو اس کی گھر پر دعوت نہ کرو. اس لیے کہ سلام یہ اسلام کا شعار ہے, پر جب تک کوئی آدمی سلام کر کے اسلام کے شعار کو ظاہر نہ کرے اس وقت تک اس کی دعوت نہیں کرنی چاہیے. یہ جو روایت ہے السلام قبل الکلام یہ انتہائی ضعیف روایت ہے اور اس کی سند میں عنبسہ بن عبد الرحمن وہ نہایت ضعیف راوی ہے. ایسے ہی ان کے استاد محمد بن زازان ہیں, یہ بھی محدثین کے نزدیک متروک الحدیث ہے, اس روایت بہت ہی ضعیف ہے اور ابن الجوزی نے اس کو موضوع اور من گھڑت قرار دیا ہے. غیر مسلم کو سلام کرنے کا بیان, غیر مسلمین کے بارے میں بنیادی بات یہ ہے کہ ان کو سلام میں پہل نہ کی جائے, ان کے لیے ابتدا بالسلام نہ کی جائے. مسلمان کو یہ نہیں چاہیے کہ وہ کسی غیر مسلم کو دیکھ کر سلام کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تبدأوا اليهود والنصارى بالسلام, یہود و نصارا سے سلام میں پہل نہ کرو, ابتدا تمہاری جانب سے نہ ہونی چاہیے. بس اگر وہ خود ہی تمہیں سلام کریں تو تم بجائے ان کو سلامتی کی دعا دینے کے انہی کے الفاظ کا جو مضمون ہے, ان کے الفاظ کا جو مضمون ہے اسی کو علیک کے ذریعے لوٹا دو. اور دوسری بات آپ نے ارشاد فرمائی کہ جب تم سے وہ راستے میں ملے, یعنی کوئی غیر مسلم یہودی یا نصرانی یا کسی بھی مذہب کے ماننے والا غیر مسلم اگر ہے مومن نہیں ہے, اگر وہ سامنے سے آ رہا ہو تو آپ نے صحابہ کو یہ تعلیم دی کہ تم اس کے لیے راستے میں گنجائش پیدا نہ کرو, وہ خود گنجائش پیدا کرے. یعنی تم اس کے لیے راستے کو صاف نہ کرو, راستہ نہ چھوڑو, بلکہ اسے مجبور کرو کہ وہی ایک سائڈ ہو جائے, راستے کے کنارے ہو جائے اور تمہیں نکلنے دے. یہ دو باتیں ہیں. آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمائی ہے کہ غیر مسلم کو سلام میں پہل نہ کرو, اور اگر سامنے سے آ رہا ہے تو اس کے لیے تم راستہ نہ دو, وہ خود تمہیں راستہ دے گا اور کنارے کھڑا ہوگا. یہ مسلمانوں کے دلوں سے احساس کمتری کو دور کرنے کے لیے آپ نے مصلحت یہ بات ارشاد فرمائی, تمہارے اندر غیر مسلمین کا رعب نہیں ہونا چاہیے, تم احساس کمتری میں مبتلا نہ ہو, تم انہیں سلام نہ کرو, تم افضل ہو, وہ مفضول ہے, اور افضل مفضول کو سلام نہ کرے. افضل ہو اس اعتبار سے
वही तुम्हें रास्ता देंगे, नहीं कि तुम उन्हें रास्ता दो। इससे मालूम हुआ कि सिने मुस्लिम को सलाम में पहल नहीं करनी चाहिए। سوال، اگر کوئی غیر مسلم تمہارا ملاقاتی ہے، تم سے تعلق رکھتا ہے اور وہ آ کر تم کو سلام کرتا ہے اپنے الفاظ، ہر امت کا، ہر قوم و مذہب کے ملاقات کے وقت، آمد و رفت کے وقت کچھ نہ کچھ کلمات ہوتے ہیں، لیکن انسانیت کی تاریخ میں کوئی قوم اور مذہب ایسا نہیں ہے جس میں ملاقات کے کلمات میں دعا اور سلامتی دی گئی ہو۔ یہ خاص طور شریعت مطہرہ کا ہے، اس میں ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملتا ہے تو اپنا سلامتی کی دعا لیتا ہے ایک دوسرے کے لیے۔ ایسے الفاظ جو دعا اور سلامتی پر مشتمل ہوں، یہ خاصہ کسی قوم مذہب کے کلمات تحیت کا نہیں ہے، اسلام کا خاصہ ہے۔ بس اگر آ کر تمہیں کوئی کہے اپنے الفاظ میں، اپنی زبان میں نمسکار، نمسکار کا جواب اسی الفاظ سے دینا مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے۔ یا اور کوئی ایسا لفظ کہہ رہا ہے جو ان کے مذہب کا کلام ہے، تحیہ کا، ملاقات کے وقت مسلمان کو اپنی زبان سے وہ کلمات دہرانے کی اجازت نہیں ہے، مسلمان کے جواب میں آداب وغیرہ کا لفظ استعمال کر سکتا ہے۔ یہود کی جماعت آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، وہ تو جب بھی آتے تھے بجائے اس کے کہ وہ آپ کو سلام کرتے، اپنی زبان کی نوک اور کنارے کو موڑ کر کلمات سلام میں تبدیلی کرتے تھے، السلام علیکم السلام علیکم کے بجائے السلام علیکم کہتے تھے، لام کو حذف کرتے تھے، معنی بدل جاتے ہیں۔ سلام کے معنی سلامتی اور السلام کے معنی موت اور ہلاکت کے ہیں۔ السلام علیکم کا مطلب یہ ہے کہ آپ پر موت طاری ہو، آپ مرے۔ یہ جماعت آئی، حضرت صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھی مجلس میں، تو یہود نے آ کر وہی کہا السلام علیکم، آپ کو معلوم تھا کہ انہوں نے مجھے بدعا دی ہے، بجائے اس کے کہ آپ ان کو سلام کا جواب دیتے آپ نے ان کی بات انہیں پر لوٹا دی اور فرمایا علی تم پر ہو، جو کچھ تم بدعا مجھے دے رہے ہو وہ تم پر ہو۔ تو آپ نے جواب ترکی بترکی لیا ہے، جیسا سلام ویسا ہی جواب آپ نے دیا۔ عائشہ فرمات کھڑی تھی وہی، تو کہنے لگی علیکم السلام واللعنۃ، تمہارے اوپر ہلاکت، موت اور لعنت اور پھٹکار۔ یہ سختی جواب میں سختی کی ہے عائشہ نے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ ان اللہ یحب الرفق فی الامر کلہ، اللہ ہر ہر معاملے میں نرمی کو پسند کرتے ہیں، تمہارا یہ طریقہ جواب دینے کا سخت ہے، یہ لہجہ صحیح نہیں ہے، اس میں نرمی نہیں۔ عائشہ نے فرمایا رسول اللہ آپ نے نہیں سنی وہ بکواس بھی انہوں نے کی ہے، انہوں نے السلام علیکم، آپ نے فرمایا قد قلت علیکم، تم نے میرے جواب پر کہاں غور کیا، میں نے بھی جواب میں علیکم کہا کہ تم پر ہو، جو بد دعا تم مجھے دے رہے ہو وہ تم پر ہو۔ ظاہر ہے رسول اللہ کی بد دعا ان کے حق میں بالیقین قبول ہو جائے گی، لیکن کافر و مشرک کی بد دعا رسول اللہ پر کچھ ضرر نہیں کر سکتی۔ السلام علیکم، فقال عائشہ فقلت علیکم السلام والعلم،
عائشة إن الله يحب الرفق في الأمر كله. قالت عائشة ألم تسمع ما قال؟ قال قد قلت عليكم. وفي الباب عن أبي بصر الغفاري وفي عمر بن وفي عبد الرحمن الجهني حديث عائشة حديث حسن صحيح. باب ما جاء في السنة کلمات سلام اچھی طرح ادا ہونے چاہیے. بے معنی اور محمل کلام بھی امت مسلمہ استعمال کر رہی ہے، وہ سلام نہیں ہے، اس سے سلام کی مسنونیت ادا نہیں ہوگی. یا تو السلام علیکم معرفہ استعمال کیا جائے، اور اگر الفلام نہیں لگایا جا رہا جلدی میں تو السلام علیکم نکر استعمال کیا جائے، دونوں درست ہیں. السلام علیکم، سلام علیکم، یہ دو طریقے ہیں. اس کے علاوہ جتنے بھی طریقے ہیں وہ سب بے معنی اور محمل ہیں، ان سے سنیت ادا نہیں ہوگی. مثلا کوئی کہے سلام علیکم، ہمارے یہاں تو یہی رائے ہے، اور جواب بھی دیکھیے مالیکم سلام سلام علیکم، اس سے سلام ادا نہیں ہو رہا. اور مالیکم سلام کا جو جواب ہے اس سے بھی جواب ادا نہیں ہو رہا. السلام علیکم یعنی وعلیکم سلام، علیک ولیک کچھ آ ہی نہیں رہا اس میں. السلام علیکم، وعلیکم السلام، السلام علیکم، وعلیکم السلام، یہ سب کلمات محمل ہیں، ان سے سلام ادا نہیں ہوگا. السلام علیکم یا سلام علیکم، یہ دو طرح سلام کیا جا سکتا ہے تعریف و تنقیر کے ساتھ. اس کے علاوہ کوئی لفظ ایسا نہیں ہے جس سے سلام کے معنی ادا ہوتے ہیں. اگر کسی مجلس میں غیر مسلم بھی ہیں اور مسلمان بھی ہیں، مخلوط مجلس ہے مسلمانوں اور مشرکین، اور کوئی مسلمان وہاں سے گزرے تو اب سلام کرنا چاہیے. اس سلسلے میں مسلمان کے لیے حکم ہے کہ اگر کسی جگہ پر مسلمان اور کافر ملے جلے بیٹھے ہیں تو گزرنے والے مسلمان کو چاہیے کہ وہ اس مجلس والے کو سلام کرے، اور نیت مسلمانوں کی کرے کہ میں سلام کر رہا ہوں، میری نیت ان لوگوں کی ہے جو اس مجلس میں مسلمان بیٹھے ہوئے ہیں، مسلمانوں کی نیت سے سلام کرے. لیکن اگر کوئی کافر سامنے سے آ رہا ہے اور کوئی نہیں ہے، صرف وہ تنہا ہے اور مجبوری ہے اس کو سلام کرنے کی، ورنہ تو وہ نقصان پہنچا سکتا ہے، ہاتھی میں سلطان ہے، طاقتور آدمی ہے، مسلمان کو سلام کرنا اس کے لیے ناگزیر ہے، اور اس کو سلام کرنے کی گنجائش ہے، اور محافظ فرشتوں کی نیت سے کرے. اس لیے کہ فرشتے جو نگراں اور محافظ ہیں وہ مسلمان کے ساتھ ہی کافر کے ساتھ بھی ہوتے ہیں، وہ ہر انسان کے ساتھ ہوتے ہیں. بس جو محافظ فرشتے ہیں ان کی نیت سے تنہا کافر کو بھی سلام کرنے کی گنجائش ہے، جبکہ اس سے ضرر کا اندیشہ ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی مجلس کے پاس سے گزرے جس میں یہود اور مسلمان ملے جلے بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے اس مجلس والوں کو سلام کیا. وَقَالَ مَا جَاءَ فِي التَّكْفِيرِ الرَّاكِبِ عَلَى الْمَاشِي.